السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ قرآن مجید کی ایک نئی کلاس کے ساتھ میں اپنے تمام ہی اسٹوڈنٹس کی خدمت میں حاضر ہوں۔ آج ہم لوگ پڑھیں گے رکو نمبر 9، پارا نمبر 8، سورت نمبر 7، سورہ الاعراف۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَاكُمْ ثُمَّ صَوَّرْنَاكُمْ صَوَّرْنَاكُمْ ثُمَّ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ لِلْمَلَائِكَةِ تاسین سے ملے گا، ٹھیک ہے، لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ لَمْ يَكُن مِّنَ السَّاجِدِينَ قال ما منعك ألا تسجد إذ أمرتك قال أنا خير من۔ دیکھیے ایک بات میں آج آپ لوگوں کو بتا دوں، ویسے تو میں یہ چیز بار بار آپ لوگوں کو بتا چکا ہوں کہ انا جو ہے وہ کہیں بھی کھینچ کر نہیں پڑ جائے گا، انا جو لفظ ہوتا ہے وہ کہیں پر بھی کھینچ کر نہیں پڑ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو یہ جو الف لگ رہا ہے اس الف کو نہیں پڑھیں گے۔ قال أنا خير من من خلقتني من نار وخلقته من طين قال فاهبط منها فما يكون لك أن تتكبر فيها فخرج انك من الصاغرين قال انظرني الى يوم يبعثون قال انك من المنظرين قال فبما أغويتني لأقعدن لهم صراطك المستقيم۔ آگے دیکھیے، ثم لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ولا تجد أكثرهم شاكرين۔ قال، آگے دیکھیے، لام جو ہے قالا کا وہ خاص ملے گا۔ قال خرج منها مذءوما مدحورا مذءوما حمزہ واپش او میم میم دو زبر مم مذءوما مدحورا لمن تبعك منهم لأملأن جهنم منكم أجمعين ويا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة فكلا من حيث شئتما شين حمزة زي شيء من حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة دیکھیے، ہا کھڑا زبر ہا زال زیر زی ہا زی ہا شین زیر ہش هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فوسوس لهما الشيطان ليبدي لهما ما وري عنهما من سوآتهما وقال ما نهاكما ربكما عن هذه الشجرة عن هذه الشجرة
عن هذه الشجرة إلا أن تكونا ملكين ملكين أو تكونا من الخالدين وقاسمهما إني لكما لمن الناصحين فدلاهما بغرور فلما ذاق الشجرة بدت لهما سوآتهما وطفقا يخصفان عليهما من ورق الجنة وناداهما ربهما ألم أنهكما عن تلكما الشجرة وأقل لكما إن الشيطان لكما عدو مبين قالا ربنا ظلمنا أنفسنا دیکھئے سکتا لکھا ہوتا ہے تو یہاں ہم سانس نہیں توڑتے ہیں تھوڑا سا رک جاتے ہیں جیسے کہ سانس نہیں توڑیں گے لیکن رکیں گے تھوڑا سا دیکھئے أنفسنا وإلم ایسے کر کے ٹھیک ہے تو ایسے میں نے کیا اور سانس نہیں توڑی وإلم آگے دیکھئے وَإِن لَّمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ قَالَ اهْبِطُوا بَعْضُكُمْ لِبَعْضٍ عَدُوٌّ عند برعا دال واو دو پش دال واو پش دو عدو واو دو پش ون عدو آگے آیت عدو وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ قَالَ فِيهَا تَحْيَوْنَ وَفِيهَا تَمُوتُونَ وَمِنْهَا تُخْرَجُونَ صدق اللہ العظیم تو یہ جو ہے ہمارا رکوع نمبر 9 کمپلیٹ ہو چکا ہے پارے نمبر 8 کا اور سورت نمبر 7 کا اس کلاس کو شیئر کریں دوسروں تک پہنچائیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ